बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर याहिया नूरी और आज हम बात करेंगे एक डिफरेंट से टॉपिक के ऊपर। डिफरेंट क्यों? क्योंकि आपने इसका जिक्र शायद ही कभी सुना हो, मुमकिन है सुन रखा होगा, लेकिन आमतौर से इस पर गुफ्तगू नहीं की जाती। आपसे कभी कभी ये पूछ लिया जाता है कि भाई अगर आप क्वालिटेटिव रिसर्च करने चले हैं तो क्यों करने चले हैं, इसके पीछे आपका रिसर्च पैराडाइम क्या है। तो उस वक्त क्योंकि हमने इस मौजू को कभी डिस्कस ही नहीं किया होता तो हमें समझ ही नहीं आता कि हमसे पूछा क्या जा रहा है। तो आज हम बात करेंगे फिलोसफिकल बेसिस ऑफ रिसर्च के ऊपर। रिसर्च अप्रोच वो ब्रॉड प्लान और प्रोसीजर्स होते हैं जो आप रिसर्च करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हम आमतौर से कुछ एजम्पशन से शुरू करते हैं, हमारे कुछ मफरूज़े होते हैं कि जनाब हम ये मफरूज़े कायम कर रहे हैं, ये हमारी एजम्पशंस हैं जिसकी बेसिस पे हम रिसर्च करने जा रहे हैं। तो आपको अपनी एजम्पशंस का बहुत क्लियरली अंदाज़ा होना चाहिए। फिर उसी बेसिस के ऊपर हम डेटा कलेक्शन करते हैं, डेटा का एनालिसिस करते हैं। हम ये डिसाइड करते हैं डेटा कलेक्ट करने और एनालाइज करने से पहले कि हम ये डेटा कलेक्ट करेंगे कैसे, तो हमारे प्रोसीजर्स क्या होंगे। और आखिर में हम डेटा को इंटरप्रेट करते हैं और फिर उसको रिपोर्ट करते हैं। तो आमतौर से जो प्रपोजल आप लिख रहे हैं या जो पेपर आप लिख रहे हैं उसके अंदर आपने यही काम करना है। आपने किसी एक जगह से शुरू करना है, इसमें आपकी कुछ एजम्पशंस होंगी। वो एजम्पशंस आप लिटरेचर रिव्यू की बेसिस के ऊपर कायम करेंगे। आपकी एक रिसर्च प्रॉब्लम होगी, रिसर्च क्वेश्चंस होंगे, कुछ हाइपोथेसिस होंगे। ये सारा कुछ बेसिकली जिस चीज़ पर बेस करता है वो फिलोसफिकल बैकग्राउंड है, जिसके बारे में हमें अक्सर पता नहीं होता और हम उसके बगैर काम शुरू कर देते हैं। तो आज हम इस पे बात करेंगे। जब हम रिसर्च करते हैं तो हम मुख्तलिफ तरीके इख्तियार करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हम कई लोगों के इंटरव्यूज़ करते हैं, हमारे क्वेश्चंस आमतौर से ओपन एंडेड होते हैं, तो उसके नतीजे में एक डेटा जनरेट होता है, ट्रांसक्रिप्ट जनरेट होती है। फिर हम उसमें से थीम्स निकालते हैं, उनको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं। जैसे जैसे हम आगे जाते जाते हैं कोड्स जनरेट होते हैं, तो उसको हम कहते हैं ये बॉटम अप अप्रोच है या इंडक्टिव मेथडोलॉजी है। इसे हम आम तौर से फॉलो करते हैं जब हम क्वालिटेटिव रिसर्च कर रहे होते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पास पहले से हाइपोथेसिस मौजूद होता है और उस हाइपोथेसिस के नतीजे में हम कोशिश करते हैं कि हम उससे रेलेवेंट वेरिएबल्स का डेटा जो है वो जमा करें। तो ये क्वांटिटेटिव अप्रोच होती है। कभी कभी हम ये करते हैं जनाब कि हम इन दोनों मेथड्स को मिक्स कर देते हैं, और जब हम इनको मिक्स करते हैं तो मिक्स मेथड अप्रोच निकलती है। इसमें हम ये करते हैं अक्सर कि जैसे अगर मुझे एक क्वेश्चनर डेवलप करना है किसी एक पर्टिकुलर फिनोमिनन से मुतालिक, तो पहले मैं उससे मुताबिक तमाम का तमाम लिटरेचर सर्च करूँ। वो लिटरेचर सर्च करने के बाद मेरे पास कुछ फैक्टर्स आ जाएंगे, कुछ ऐसी चीज़ें आ जाएंगी जो उस पर्टिकुलर एट्रीब्यूट को या उस वेरिएबल को डिफाइन करती होंगी, उसको एक्सप्लेन करती होंगी। और मैं उसकी बेसिस के ऊपर जो है वो एक क्वेश्चनर डेवलप कर लूँगा। फिर मुझे उस क्वेश्चनर की वैलिडेशन करनी होगी, उसकी रिलायबिलिटी असेस करनी होगी। तो एक लंबा चौड़ा प्रोसेस होगा। तो ये कहलाती है जनाब मिक्स मेथड अप्रोच। हम जो कुछ भी करने जा रहे हैं उसके पीछे हमारा एक वर्ल्ड व्यू होता है। वर्ल्ड व्यू से मुराद होती है कि एक सेट ऑफ बिलीव्स होता है जिसके तहत हम अपनी रिसर्च को डिज़ाइन कर रहे हैं। ये सेट ऑफ बिलीव्स आमतौर से मुख्तलिफ फैक्टर्स शेप करते हैं, जैसे कि आपकी अपनी रिसर्च एक्सपीरियंस है, प्रायोरिटीज़ हैं, आपका रिसर्च क्वेश्चन या रिसर्च प्रॉब्लम्स हैं, जो आपकी सुपरवाइज़र या जो भी आपकी कोलीग्स हैं उनके अपने वर्ल्ड व्यूज़ क्या हैं। तो इनसे मिला जुला के आप ज़ाहिर है एक पर्टिकुलर टाइप की रिसर्च कर रहे होते हो। तो ये सारी की सारी जो उसकी बेसिस है या उसकी फाउंडेशन है, ये फिलोसफिकल वर्ल्ड व्यू है। तो जो पहला वर्ल्ड व्यू हम डिस्कस करेंगे वो पोस्ट पॉजिटिविस्ट वर्ल्ड व्यू है। मगर जाहिर है जब आप पोस्ट पॉजिटिविस्ट डिस्कस कर रहे हैं तो आपको पॉजिटिविस्ट के बारे में जानना भी ज़रूरी है। तो जनाब पॉजिटिविज्म क्या कहता है कि दुनिया हमारे सामने ऑब्जेक्टिव रियलिटी की फॉर्म में मौजूद है। हमारा काम यह है कि हम इसे देखें और एनालाइज करें। जो फैक्ट्स हैं, जो फिजिकल एविडेंस है उसे तलाश करें, जो लॉज हैं उनको तलाश करें। और जिस किस्म के लॉज फिजिकल वर्ल्ड पर अप्लाई होते हैं सोशल वर्ल्ड पर भी उसी किस्म के लॉज अप्लाई होते हैं। अच्छा जी, पोस्ट पॉजिटिविज्म क्या है? वो इससे एक स्टेप आगे जाता है। वो कहता है ठीक है जी,
دنیا ہمارے سامنے آبجیکٹیو ریالٹی کی فارم میں موجود ہے، مگر اس کو انٹرپریٹ ہم نے کرنا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ دیر از سم سارٹ آف ایبسولوٹ ٹروتھ آؤٹ دیئر، بلکہ ہماری انٹرپریٹیشن بھی اس کے اندر شامل ہے. ہم اس کو اپنے انداز میں انٹرپریٹ کریں گے. جو ایزمپشنز آپ کو یہاں پر نظر آئیں گی ان کا تعلق کوانٹیٹیو ریسرچ سے زیادہ ہے. آپ نے اسے سائنٹیفک ریسرچ کے نام سے پڑھ رکھا ہوگا. اسے ہم امپیریکل سائنس بھی کہتے ہیں. یہ کاز اور ایفیکٹ پر بلیو رکھتی ہے، جسے ہم ڈٹرمنیشن کہتے ہیں. یہ بڑے بڑے خیالات کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں توڑ کر انہیں ٹیسٹ کرنے کی بات کرتی ہے. اسے ہم ریڈکشنزم کہتے ہیں. اس میں ہم مختلف فینومینا کو، مختلف بیہیویئرز کو میجر کرتے ہیں، آبزرو کرتے ہیں، اور ہمارے پاس ایک تھیوری ہوتی ہے جس کو ہم ویریفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب آپ کو یاد ہو رہا ہوگا جو سائنٹیفک میتھڈ آپ نے پڑھا تھا بالکل سائنس پڑھنے کے شروع میں، یہ وہی ہے ایکچولی. اس میں ہم ایک ہائپوتھیسس جنریٹ کرتے ہیں اور پھر اس کو ریجیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے خلاف ایویڈنس تلاش کرتے ہیں. تو اس لیے ہم کہتے ہیں جب ہمارے پاس اس کے خلاف ایویڈنس نہیں آ پاتا تو ہم کہتے ہیں وی فیل ٹو ریجیکٹ دس ہائپوتھیسس. اب آپ کو نل ہائپوتھیسس اور آلٹرنیٹ ہائپوتھیسس کے بارے میں کچھ سمجھ آنے لگا ہوگا. ان کے نزدیک ریسرچ ایک ایسا پروسیس ہے جس میں آپ ایک کلیم ڈیولپ کرتے ہیں اور پھر اس کو اس کو اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں بائی فائنڈنگ ایویڈنس فار اور اگینسٹ اٹ. اس کے تحت جو ڈیٹا آپ کلیکٹ کر رہے ہیں اسے آبجیکٹو ہونا چاہیے. اسی لیے آپ یہاں پر بھی یہ دیکھتے ہیں کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں وہ ویلڈ ہو، ریلائبل ہو، اور اس میں کوئی کسی قسم کا بائس نہ ہو. کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ کیا ہوتی ہے جناب، کہ اس کے تحت ہم سب کی جو ریالٹی ہے وہ سبجیکٹیو ہے. تو کنسٹرکٹیو اپروچ ہمارے ایکسپیرینسز کو ایکسپلور کرتی ہے جو کہ ہم نے اپنے انوائرمنٹ میں رہتے ہوئے ڈیولپ کیے ہوتے ہیں. وہ یہ بلیو رکھتی ہے کہ جناب ہم سب اپنے اپنے ایکسپیرینسز ڈیولپ کرتے ہیں. تو اس کا تعلق عام طور سے اوپن اینڈیڈ کوشچن سے ہوتا ہے، جہاں پہ وہ جا کے لوگوں کے بیہیویئرز، ایٹیٹیوڈز، ان کے ایکسپریشنز، ان کو ایکسپلور کرتی ہے، دیکھتی ہے کہ کتنے مختلف قسم کے ویوز موجود ہیں. تو جب ہمیں کوئی کویسچنیر ڈیولپ کرنا ہوتا ہے، کوئی تھیوری ڈیولپ کرنی ہوتی ہے، تو ہم سٹارٹ ہمیشہ کوالٹیٹیو سے کرتے ہیں، تاکہ ہمارے پاس جتنے بھی ڈائیورس قسم کے ویوز ہیں کسی بھی چیز کے بارے میں یا جو بھی انفارمیشن ہے وہ آ جائے. اس میں کانٹیکسٹ کا بڑا رول ہوتا ہے. تو جو کوالٹیٹیو ریسرچرز ہوتے ہیں وہ کانٹیکسٹ کو بڑی اہمیت دیتے ہیں کہ بھئی کسی بھی معاملے کا ہسٹوریکل پرسپیکٹو کیا ہے، کلچرل پرسپیکٹو کیا ہے. تو اس کی میجر ایزمپشنز یہ ہیں کہ ہیومن بینگز جو ہیں وہ میننگز کنسٹرکٹ کرتے ہیں ایز دے انگیج ود دا ورلڈ. جیسے جیسے دنیا کے ساتھ ان کا انٹریکشن ہوتا ہے ویسے ویسے وہ اس کے بارے میں ایک سبجیکٹیو ایکسپیرئنس ڈیولپ کر لیتے ہیں، اور ان کے اپنے جو پرسنل فیکٹرز ہوتے ہیں، جو ان کے انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں، ان کے تحت وہ ان میننگز کو جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں. اس میں آپ کو انڈکٹیو اپروچ زیادہ نظر آئے گی کہ آپ نے مختلف خیالات کو لے کر ان کو گریجولی نیرو ڈاؤن کیا اور اس کو سمپلیفائی کیا. ٹرانسفارمیٹیو ورلڈ ویو عام طور سے مارجنلائز کمیونٹیز کے بارے میں بات کرتا ہے. ویمن ہو گئیں، کوئی ایتھنک مائنورٹیز ہو گئیں، ریفیوجیز ہو گئے، ڈفرینٹ سیکشول اورینٹیشن کے لوگ ہو گئے. ان ساروں کے بارے میں جو ریسرچ ہوتی ہے وہ ٹرانسفارمیٹیو ورلڈ ویو کے تحت ہوتی ہے. اور ان لوگوں کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ پازیٹیوزم، پوسٹ پازیٹیوزم، کنسٹرکٹیوزم، ان میں سے کوئی بھی چیز یا کوئی بھی ورلڈ ویو ان کے جو پرابلمز ہیں ان کو کمپلیٹلی ایڈریس نہیں کرتا. تو اس کی اپنی ایک پرٹیکولر اپروچ ہے. پریگمیٹسٹ اپروچ آپ کو مکس میتھڈ کے بیک گراؤنڈ میں نظر آئے گی. نہ یہ پیورلی کوالٹیٹیو ہے نہ یہ پیورلی کوانٹیٹیو ہے، بلکہ دونوں کا مکسچر ہے. اس میں آپ اپنی ایزمپشنز کوالٹیٹیو اور کوانٹیٹیو دونوں سے ڈرا کرتے ہیں، اور آپ عام طور سے ان سچویشنز کو یا ان ایکشنز کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں
یا ایکسپلور کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کے نتائج آپ دیکھ رہے ہیں. یہ عام طور سے کمپلیکس سچویشنز کو سمجھنے کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کے تحت آپ مختلف سورسز سے اپنا ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو تھوڑی سی آزادی حاصل ہوتی ہے کہ آپ کس انداز میں اپنے ریسرچ کو ڈیزائن کر رہے ہیں، اور مگر آپ کے پاس اس کی پوری جسٹیفیکیشن ہونی چاہیے. تو جناب یہ ساری ڈیٹیلز تھی جو کہ فلاسفیکل انڈر پیننگس کہہ لیں، آپ فلاسفیکل فاؤنڈیشنز کہہ لیں ریسرچ کی، جس کے بارے میں آپ بہت زیادہ نہ پڑھیں. بہت زیادہ تو میں بھی نہیں جانتا، بلکہ میں تھوڑا زیادہ بھی نہیں جانتا، مگر اس کے بارے میں آپ کو پتہ ضرور ہونا چاہیے کہ میرا ورلڈ ویو کیا ہے. آپ میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو کوالٹیٹیو ریسرچ جب آپ کریں گے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا، بیکاز ان کا ورلڈ ویو کنسٹرکٹیوزم سے ریلیٹڈ ہوگا. آپ نے کبھی اس کو نام نہیں دیا ہوگا، مگر اسٹل یہ اپنی جگہ پر موجود ہے. کچھ لوگوں کو نمبرز میں زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے، تو وہ دنیا کو نمبرز کی اینک سے دیکھتے ہیں، اور ظاہر ہے وہ پھر ایک پوسٹ پازیٹیوسٹ ورلڈ ویو رکھتے ہیں. سو یہ جو مختلف قسم کے انداز ہیں دنیا کو دیکھنے کے، اس میں سے کوئی انداز آپ کا بھی ہوگا. اور جب آپ اس کو تھوڑا سا اسٹڈی کریں گے تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ بھائی میں یہ ریسرچ اس لیے کرنا پسند کرتا ہوں کہ میرا دنیا کو دیکھنے کا انداز یہ ہے. تو جو میری ریسرچ ہے وہ مجھے ایک پرٹیکولر پرسپیکٹو دکھاتی ہے دنیا کا، چاہے وہ کوالٹیٹیو ہو یا وہ کوانٹیٹیو ہو. سو یو نیڈ ٹو نو دیز تھنگس. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. امید ہے کہ یہ ٹاپک کچھ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، اور یہ کمپلیکس ٹاپک ہے، اس کو پڑھتے رہیں، سمجھتے رہیں، جیسے جیسے آگے بڑھیں آپ کے ذہن میں ہوگا تو کچھ نہ کچھ آپ کی علم میں اضافہ ہوتا جائے گا. السلام علیکم.